بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ظالم کچھ نہ بگاڑ سکا۔ دعائے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ پر حجاج بن یوسف سخت ناراض ہوا اور کہا کہ اگر فلاں وجہ نہ ہوتی تو میں تم کو قتل کر دیتا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تو ہرگز مجھے قتل نہیں کر سکتا، اس لیے کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی دعا سکھلا دی ہے جس کے ذریعہ میں ہر شیطان مردود اور ہر سرکش ظالم کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہوں۔ وہ دعا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ علی نفسی و دینی، بسم اللہ علی ما اعطانی ربی عز و جل، لا اشرک به شیئا، اجرنی من کل شیطان رجیم ومن کل جبار عنید، ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب وهو یتولی الصالحین، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ ترجمہ، اللہ کے نام سے حفاظت چاہتا ہوں اپنی جان اور اپنے دین کی، اللہ کے نام سے حفاظت چاہتا ہوں ہر اس چیز کی جو میرے رب عز و جل نے مجھے بخشی ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا۔ مجھے پناہ دیجئے شیطان مردود سے اور ہر سرکش ظالم سے، یقین میرا کام بنانے والا اللہ ہی ہے۔ آپ نازل فرمائی اور نیکوں کا کارساز ہے، پھر اگر یہ لوگ منہ موڑیں تو آپ کہہ دیجئے میرے لیے کافی ہے اللہ، جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اسی پر میں بھروسہ کرتا ہوں اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ صدق اللہ العظیم۔